پیارے بچو اسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ واشت پرن فور تو اردو اس میں نو سبق یمو عنوان چھ بچہ اور جگنو سناؤں تمہیں بات ایک رات کی کہ وہ رات اندھیری تھی برسات کی چمکنے سے جگنو کے تھا ایک سما ہوا پر اڑیں جیسے چنگاریاں پڑی ایک بچے کی ان پر نظر پکڑ ہی لیا ایک کو دوڑ کر دمکدار کیڑا جو بھایا اسے تو ٹوپی میں جھٹ پٹ چھپایا اسے وہ جم جم چمکتا ادھر سے ادھر پھرا کوئی رستہ نہ پایا مگر جگنو تو غمگین قیدی نے کی التجا کہ چھوٹے شکاری مجھے کر رہا خدا کے لیے چھوڑ دے میری قید کے جال کو توڑ دے تھوڑی سی گبرو دھیان بچہ اور جگنو بچہ بے جگنو جگنو چھ آن اخلاق لکٹ مکٹ وڑون کیوں اس رات پھیرا اس رات لے لیے پک اینگیٹس میں چمکا سناؤں تمہیں بات ایک رات کی دپا بس ون تھی کت اک رات سنس اخ دلیل کہ وہ رات اندھیری تھی برسات کی این گوٹ ہسا اس رود اس پیوان ابر اس آسمان اس نے کھل کی این گوٹ اس زبردست چمکنے سے جگنو کی تھا ایک سما ات گڑس من اس اخ جگنو چمکا تم سی ابر سر سی پیوان روشنی لائٹ ہوا پر اڑے جیسے چنگاریاں جیسے ات پٹ اس یہ زت تراؤں زن اس کیا ہواس من نار زت وتھا ہواس من زن نار ات پٹ اور یور چمکا جگنو ڈواں اور یور پڑی ایک بچی کی ان پر نظر ات اس بچہ اخ امس پہ امن جگنو پہ نظر اچانک پکڑ ہی لیا ایک کو دوڑ کر یل بچن ام وچم جگنو ام تج ڈو تو روٹن امو جگنو مز اخ جگنو دمکدار کیڑا جو بایا اسے تک یہ اس چمکا امس آ زبردست پسند یہ کیوم تو ٹوپی میں جٹ پٹ چھپایا اسے یہ تول ام یہ کیوم یہ جگنو برن پنی ٹوپی مز وہ جم جم چمکتا ادھر سے ادھر چھٹ چھٹ اور یور کرا پھرا کوئی رستہ نہ پایا مگر مگر تم کرے واریا کوشش ام جگنو ام ٹوپی مجھ ژلنچ اور یور چھٹ چھٹ کرن مگر امس آئی نہ کہ وت ات جگنو تو غمگین قیدی نے کی التجا وت یہ جگنو اس قیدی اس روٹموت یہ وت امس کس بچس کہ چھوٹی شکاری مجھے کر رہا وہ لکٹ شکاریہ مے سن یل خدا سے قدر سن یل خدا کے لیے چھوڑ دے خدا سن قدر ترا میں یل خدا سن قدر ترا میں یل میری قید کے جال کو توڑ دی یت مز بہ برمت چھ ات قید مز ات ٹوپ مز ام مز ترام یل یسن یل آز گو بچو یہ ہن پگہ پرو اس ات نظمی ہن باقی ہن اس لیچ مز اسماعیل میرٹھ ہن باقی بس